الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم، لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. اللہ رب العالمین نے اس امت پر بہت سے احسانات کیے ہیں، بہت سے اچھے انعامات اللہ نے اس امت کو عطا فرمائے جو پہلی کسی امت کو عطا نہیں کیے گئے. اتنا بڑا اللہ کا ہم پر یہ احسان ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جیسا عظیم نبی عطا فرمایا، جو خاتم الانبیاء ہیں، جو امام الانبیاء ہیں، جو سید ولد آدم، اولاد آدم کے ساری انسانیت کے سردار ہیں. اسی طرح اللہ رب العالمین نے ہمیں قرآن کریم جیسی عظیم کتاب عطا فرمائی جو اس سے پہلے ایسی عظیم کتاب کسی امت کو عطا نہیں کی گئی، لیلۃ القدر جیسی عظیم نعمت عطا فرمائی گئی، ہمارا قبلہ کعبہ بنایا گیا، ہمیں اللہ رب العالمین نے خیر امہ کنتم خیر امہ، تم سب سے بہترین امت ہو، اللہ نے ہمیں سب سے بہترین امت بنایا. اللہ رب العالمین نے ہمیں وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، امتِ وسط بنایا، پہلی ساری امتوں پر اللہ نے ہمیں گواہ ٹھہرایا، ہماری گواہی قیامت کے روز قبول کی جائے گی. جنت میں سب سے زیادہ جس امت میں سے جانے والے لوگ ہوں گے وہ یہ امت ہے، سب سے زیادہ اس امت کے لوگ جنت میں داخل ہوں گے. بعض اوقات انسان کو ایک دولت ملتی ہے، اس کو اس نعمت کا احساس نہیں ہوتا. ہمیں اللہ رب العالمین ایک نعمت عطا فرمائی جو بہت عظیم نعمت ہے، ہمیں اس کی قدر کا بھی احساس نہیں اور ہمیں بعض کو پتہ بھی نہیں ہے کتنی بڑی نعمت اللہ نے اس امت کو عطا فرمائی. وہ نعمت کہ اللہ نے خود اس کا ذکر فرمایا اور وہ ہے قرآن کریم کی عظیم ترین سورت، سورۃ الفاتحہ. اس کو اللہ رب العالمین نے خود تذکرہ فرمایا. قرآن کریم کی 114 سورتیں ہیں، اللہ ان تمام سورتوں میں سے خاص سورت کا ذکر کر کے ارشاد فرماتے ہیں کہ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي، کہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو 7 آیات عطا فرمائی جو بار بار دہرائی جانے والی ہیں. سبع من المثاني والقرآن العظيم، اور عظیم قرآن عطا فرمایا. لا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهم، ان کو ہمیں جو خزانے دے رکھے ہیں، نافرمانوں کو، باغیوں کو، اہل دنیا کو جو بڑے بڑے خزانے دے رکھے ہیں، آپ ان کی طرف نگاہ اٹھا کے بھی نہ دیکھیں، کیونکہ آپ کے پاس اتنا قیمتی خزانہ ہے جس کے پاس ہیرے جواہرات ہوں، دوسرے کے پاس پتھر ہوں تو وہ ان کی طرف نظر نہیں اٹھاتا. آپ کے پاس قیمتی چیزیں پڑی ہوں، محلات ہوں، تو آپ کسی کی کٹیا کی طرف للچائی نظر سے نہیں دیکھتے. تمہارے پاس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 7 آیات ہیں، 7 بار بار دہرائی جانے والی آیات، سبع من المثانی والقرآن العظیم. نبی علیہ السلام کی واضح حدیث آپ نے ارشاد فرمایا، یہ سبع المثانی والقرآن العظیم الذی اوتی، کہ یہی 7 دہرائی جانے والی آیات، فاتحۃ الکتاب، سورۃ الفاتحہ، یہی 7 دہرائی جانے والی آیات ہیں اور یہی قرآن عظیم ہے. اللہ نے اس کو سبع من المثانی بھی قرار دیا اور اس کو اللہ نے قرآن عظیم بھی قرار دیا. یہ سبع المثانی والقرآن العظیم الذی اعطیت، کہ یہی 7 دہرائی جانے والی آیات ہیں اور یہی قرآن عظیم ہے جو اللہ نے مجھے عطا فرمایا. بہت بڑا احسان ہے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، بخاری شریف کی حدیث ہے، مسند احمد کی حدیث ہے، ایک مرتبہ ابو سعید
بن المعلا رضی اللہ تعالی عنہ وہ نماز پڑھ رہے تھے، نبی علیہ السلام نے ان کو آواز دی کہ یا ابا سعید، اے ابو سعید، چونکہ وہ نماز پڑھ رہے تھے آپ نے جواب نہیں دیا، جب نماز ختم کی تو آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، کہا جی فرمائیے، آپ نے مجھے بلایا تھا، آپ نے کہا کہ جب میں تجھے آواز دی تھی، ما منعک ان تأتی، جب میں تجھے بلایا تھا تم اس وقت کیوں نہیں آیا؟ تو انہوں نے کہا میں تو نماز پڑھ رہا تھا، کنت مصلی، میں نماز پڑھ رہا تھا. آپ میں کہ الم یقل اللہ تعالی، کہ اللہ کا یہ کلام تو نہیں سنا؟ اللہ نے فرمایا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، کہ جب تمہیں نبی بلائیں تم اللہ اور رسول کی بات کا جواب دو. یہ نبی کا مقام ہے، اتنا عظیم مقام ہے نبی علیہ السلام کا کہ نبی آواز دیں، امتی نماز پڑھ رہا ہو، نماز توڑ کر نبی کی بات کا جواب دے. یہ مقام ہے نبی علیہ السلام. استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، سورۃ الانفال. اب دیکھیں ذرا اس پر غور کریں کہ اگر نبی کے حکم کا یہ مقام ہے کہ نماز بھی توڑ کر آپ کی بات کو سنا جائے، آپ کی بات کا جواب دیا جائے، آپ کے حکم کی تعمیل کی جائے، حالانکہ نماز افضل ترین عبادت ہے، تو ہمارے باقی فضول خاندانی رسم و رواج ہیں جن کو ہم نے بہانے بنا رکھے ہیں کہ ٹھیک ہے جی حدیث ہے، لیکن ہمارے خاندان کا ایک رواج ہے، یہ رسم دنیا ہے، اگر لوگوں کا بھی ساتھ ہی تو ہم نے نبھا کر رکھنا ہے، خاندانی تو آسا ہے، سو طرح کے لوگوں نے بہانے بنا رکھے ہیں. یہ آیت ہمارے لیے بہت بڑی نصیحت ہے، استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، جب نبی تمہیں بلائے سارے کام چھوڑ دو، کوئی پھر بہانہ نہیں، کوئی عذر نہیں، کوئی خاندان، کوئی رسم و رواج، کوئی برادری، کوئی ذاتی خواہشات، کوئی ذاتی پسند ناپسند، کوئی معنی نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں، اس طریق اللہ وسلم فوری سب جھکا دو. تو آپ نے کہا اے ابو سعید لَأَعْلَمَنَّكَ أَعْظَمَ سُورَةٍ فِي الْقُرْآنِ قَبْلَ أَن تَخْرُجَ مِنَ الْمَسْجِدِ، کہ اے ابو سعید مسجد سے نکلنے سے پہلے میں تجھے قرآن کریم کی سب سے عظیم سورت سکھاؤں گا، جو سب سے عظیم سورت ہے قرآن کریم کی، 114 سورتوں میں جو سب سے عظیم سورت ہے، مسجد سے نکلنے سے پہلے پہلے میں تجھے اس کی تعلیم دوں گا. وہ کہے تھوڑی دیر بعد جب آپ نکل رہے تھے تو میں نے آپ کو یاد کر لیا، آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا، آپ میں کہ سورۃ الفاتحہ الحمدللہ رب العالمین، یہ جو سورت ہے یہ قرآن کریم کی سب سے عظیم سورت ہے، یہی سب من المثانی ہے، یہی قرآن عظیم ہے. اور عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث بھی ہے، وہ بھی مطلب اسی طرح نماز پڑھ رہے تھے، اسی طرح نبی اسلام کو آواز دی، وہ بھی نماز، انہوں نے نماز نہیں توڑی، آپ کو جواب نہیں دیا، نماز ختم کر کے آپ خدمت میں حاضر ہوئے، آپ نے ان سے بھی یہی پوچھا کہ اے بھائی جب تجھے میں نے آواز دی تو اس وقت وہ حاضر نہیں ہوا، انہوں نے یہی جواب دیا، ان کو یہی بات کہی کہ کیا تم نے اللہ کا کلام نہیں سنا کہ اس طریق اللہ کے رسول، تو آپ نے ان سے بھی کہا کہ اے عبید میں تمہیں مسجد سے نکلنے سے پہلے ایک ایسی صورت سکھاؤں گا جیسی صورت اللہ رب العالمین نے لا ما انزل اللہ فی التوراۃ ولا فی الانجیل ولا فی الزبور ولا فی الفرقان مثلہا، جیسی اس میں اللہ نے نہ تورات میں نازل کی، نہ انجیل میں، نہ زبور میں، اور نہ ہی قرآن عظیم میں، نہ ہی قرآن مجید میں، چار بڑی کتابیں کا ذکر کیا، نہ تورات، نہ انجیل، نہ زبور، نہ قرآن میں. اور پھر آپ نے بتایا وہ سورت کون سی ہے، الحمدللہ رب العالمین سورت الفاتحہ. یہ ایسی عظیم سورت ہے کہ نہ ایسی صورت تورات میں نازل کی گئی، نہ انجیل میں، نہ زبور میں، اور نہ ہی قرآن کریم میں ایسی عظیم صورت. یہ سورہ فاتحہ سورہ البقرہ سے بھی افضل، جس کے اندر آیت الکرسی ہے، آپ جانتے ہیں آیت الکرسی قرآن کریم کی سب سے عظیم آیت ہے، یہ سورہ آل عمران سے بھی افضل ہے. یہ وہ عظیم صورتیں ہیں جو میں آپ نے فرمایا قیامت کے روز جس طرح کے بادلوں کا جھنڈ ہوتا ہے، پرندوں کا جھنڈ ہوتا ہے، صاحبان سب میں آئیں گی، اور جو ان صورتوں سے محبت کرتا ہوگا ان کی حق میں سفارش کریں، اللہ ہمیں ان کا مستحق بنائے. سورۃ الفاتحہ ان دونوں سے افضل ہے، سورۃ الفاتحہ سورۃ الاخلاص سے افضل ہے،
جس کو سلسل القرآن قرار دیا گیا، سورۃ الملک سے افضل ہے، سورہ یاسین سے، ان ساری سورتوں سے سورۃ الفاتحہ سب سے زیادہ افضل ہے. اور وہ مشہور حدیث ہے کہ مسلم شریف کے اندر حدیث موجود ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ جبریل امین نبی علیہ السلام کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، اسمع نقیدا فوق رأسی، کہ اوپر سے ان کو شور دھماکے کی آواز سنائی دی، تو جبریل امین نے آسمان اپنا سر اٹھایا، فرمایا ھذا باب قد فتح اليوم ما فتح قط قبل، کہ آج ایسا دروازہ کھلا ہے آسمان کا کہ جیسا کہ یہ دروازہ آج سے پہلے کبھی نہیں کھولا گیا. یعنی آسمان کے باقاعدہ دروازے ہیں. نبی اسلام جب معراج کی رات آسمانوں پر گئے اللہ سے ملنے کے لیے، باقاعدہ دروازے پر دستک دی گئی، جبریل امین نے دستک دی، آگے سے آواز آئی من انت، انہوں نے کہا جبریل، من معک، تیرے ساتھ کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کیا وہ خود آئے ہیں یا ان کو بلایا گیا؟ بتایا گیا کہ ان کو بلایا گیا، ان کو دعوت دی گئی، اس کے بعد دروازہ کھلا، پھر کہا گیا مرحبا، آپ کو خوش آمدید ہو. تو آسمان کے دروازے ہیں جن پر فرشتے روزانہ آتے ہیں جاتے ہیں، لیکن آپ جانتے ہیں کچھ دروازے خصوصی ہوتے ہیں. وہ دروازہ جو اس دن کھلا، جبریل امین نے کہا آج یہ آسمان کا وہ دروازہ کھلا ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں کھولا گیا. اور پھر اس دروازے سے فرشتہ نازل ہوا، جبریل امین نے کہا ھذا ملک، یہ فرشتہ آج آسمان سے نازل ہوا، اس سے پہلے یہ کبھی نازل نہیں ہوا، کبھی اس سے پہلے یہ فرشتہ زمین، یعنی خاص فرشتہ ایک خاص دروازے سے اتارا گیا. اور تھوڑی دیر کے بعد وہ فرشتہ ابو سنبت میں حاضر، اس نے کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابشر بنورین قد اوتیتہما لم یؤتہما نبی قط قبلک، آپ کو دو نوروں کی خوشخبری ہو، دو نورین، دو نور آپ کو اللہ نے عطا کیے ہیں جو میں آپ کو دینے کے لیے آیا ہوں، جو آپ کو خصوصی عطا کیے گئے، جو آپ سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں کیے گئے. اور وہ کیا دو نور ہیں؟ سورۃ الفاتحہ و خواتیم سورۃ البقرہ. سورۃ الفاتحہ اور سورۃ البقرہ کی آخری جو دو آیات ہیں، آمن الرسول سے لے کر آخر تک، یہ دو نور ہیں جو آپ کو عطا کیے گئے اور آپ سے پہلے کسی کو عطا نہیں کیے گئے. اور پھر اس فرشتے نے کیا کہا کہ آپ ان دونوں میں سے جو بھی پڑھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول کرے گا، اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائے گا. ان دونوں مقامات پہ کیا، یا تو اللہ کی تعریف ہے یا دعائیں ہیں. لن تقرا منهما حرفا الا اوتیتهما، آپ جو بھی پڑھیں گے آپ کو عطا کیا جائے گا. یعنی پڑھیں گے کیا، یا تو اللہ کی تعریف ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، مالک، تعریف کی جائے، اگر تعریف کریں گے اللہ کی آپ کو اجر عطا فرمایا جائے گا، اگر دعا کریں گے ایاک نعبد یا آپ اس میں دعا ہے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا، اگر دعا ہے دعا قبول کی جائے گی، اگر اللہ کی حمد اور ثنا اور تعریف کریں گے اجر عطا کیا جائے گا. تو یہ دو نور ہیں جو آپ کو خصوصی طور پر عطا کیے گئے، اس امت کے لیے خاص اللہ کا تحفہ ہے. تو ہمیں اس عظیم تحفے کا احساس کرنا چاہیے، اس کی قدر کرنی چاہیے، اس سورت کو سمجھنا چاہیے، اس کا مفہوم جاننا چاہیے. اس میں اس سورت کا ایک نام ہے سورت الکنز، کنز کہتے ہیں خزانے کو، یہ سورت جو ہے خزانہ ہے، یعنی خزانہ معانی کا خزانہ، نعمتوں کا خزانہ، اجر و ثواب کا خزانہ. اس کو کبھی آپ غور سے پڑھیں، اس کے ایک ایک حرف پہ غور کریں، توجہ کریں، انسان حیران ہوتا ہے کہ اللہ نے کیا یہ خزانہ چند حرفوں میں اللہ نے پرو دیا ہے. وہ ہمارے یہاں مقابلہ بنتی نا کہ کوزے میں دریا بند کر دینا، تو اللہ نے واقعتا پورا ایک معانی کا سمندر ہے جو چند حروف میں اللہ نے اکٹھا کر دیا ہے. اس سورت کی عظمت کا احساس کرنے کے لیے اس کے ہم ناموں پر غور کرتے ہیں. اس کے نام، عربوں میں ایک رواج تھا
کہ جو چیز زیادہ اہم ہوتی اس کے زیادہ لوگ نام رکھ دیتے، جو چیز زیادہ مشہور ہوتی زیادہ قدر و قیمت والی ہوتی، جیسے آپ جانتے ہیں عرب کے جو لوگ تھے وہ جنگجو تھے، لڑائیاں کرتے تھے اور لڑنا ان کی سرشت میں تھا، تو صحیح لڑنے کے لیے سب سے اہم چیز ہے وہ تلوار ہوتی تھی۔ عربی زبان میں، عربی لغت میں صرف سیف تلوار کے لیے 300 نام ہیں، 300 نام صرف تلوار کے ہیں عربی لغت میں۔ مشہور جانور جس سے ہر شخص ڈرتا ہے وہ شیر ہے، اسد، اس کی بڑی کہاوتیں بڑی مثالیں، جنگل کا شیر۔ عربی لغت میں اسد یعنی شیر کے لیے 400 نام ہیں، 400 نام۔ اس لیے آپ جانتے ہیں عربوں میں سب سے زیادہ مشہور جانور وہ اونٹ ہے، اونٹنی ہے، اونٹنی کے 255 نام ہیں، صرف اونٹنی کے ناک کا مختلف کے نام، وہ 255 نام صرف اونٹنی کے لیے رکھے گئے ہیں۔ اس لیے عربوں کے یہاں جو پانی کی کمی ہے، پانی کے لیے 170 نام صرف پانی کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اور بارش ان کو بہت ضرورت ہوتی تھی، تو بارش کے صرف 70 نام صرف بارش کے عربی لغت میں پائے جاتے ہیں۔ تو کسی چیز کے متعدد نام، زیادہ ناموں کا ہونا اس کی اہمیت، اس کی عظمت کو اشارہ ہوتا ہے۔ قرآن کریم کی اتنی بھی صورتیں ہیں، بعض کا ایک نام ہے، بعض کے دو دو نام ہیں، بعض زیادہ نام بھی ہوں گے، لیکن سورۃ الفاتحہ کے کئی نام ہیں اور صحیح احادیث میں ان کے نام ذکر کیے گئے ہیں۔ بعض آئمہ نے ان ناموں کو بغیر ذکر کیا، علامہ سیوطی رحمہ اللہ نے سورۃ فاتحہ کے 25 نام ذکر کیے، 25 نام، بعض اس سے زیادہ بھی ذکر کیے ہیں۔ ان کے ہر ہر نام میں اس سورۃ کی اہمیت واضح ہوتی ہے۔ اس کا جو مشہور نام ہم سب کو آتا ہے وہ کیا ہے؟ سورۃ فاتحہ، الفاتحہ یعنی کھولنے والی، لفظی معنی کھولنے والی، آغاز کرنے والی۔ کس چیز کھولنے والی ہے؟ تین چیزوں کو۔ پہلا، قرآن کا آغاز سورۃ فاتحہ سے، یعنی قرآن کو کھولنے والی ہے، قرآن کا آغاز اس سے ہوتا ہے، الحمدللہ رب العالمین سے۔ یہ قرآن کا پہلا کلمہ ہے وہ کیا ہے؟ الحمد ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ دوسرا، نماز کو کھولنے والی، نماز کا آغاز کرنے والی، نماز کا آغاز الحمدللہ سے ہوتا ہے۔ اور تیسرا، ہر سورت کا جو مضمون ہے اس کا آغاز سورۃ فاتحہ سے ہوتا ہے۔ ہر سورت کا مضمون کھولنے والی، ہر سورت کے عنوان کا آغاز سورۃ فاتحہ سے ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں قرآن کریم کی سورتوں کی ایک ترتیب ہے، اور یہ ترتیب توقیفی ہے، توقیف معنی یہ ہے کہ یہ ترتیب اللہ کی طرف سے ہے، اور یہ سب سے خوبصورت ترتیب ہے۔ اس ترتیب اگر ہم آگے پیچھے کر دیں تو قرآن کا حسن ختم ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ کا ترتیب ہے اور عین موضوعات کے مطابق ہے۔ مثال کے طور پر آپ سورۃ الفیل پڑھ لیں، اللہ نے علم انت وکیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل، اللہ سارا واقعہ بیان کرتے ہیں۔ اس کے بعد اگلی سورت کون سی ہے؟ سورۃ قریش، اللہ نے ہم نے یہ اصحاب الفیل کو تباہ کیوں کیا؟ لایلاف قریش، قریشیوں کی دل جوئی کے لیے، اہل مکہ کی دل جوئی کے لیے، ان کے اوپر آنے والی مصیبت کو ٹالنے کے لیے، ان کو عظمت سکون دینے کے لیے ہم نے اصحاب الفیل کو تباہ برباد کر۔ یعنی ہر سورت کا اگلی سورت سے ایک تعلق ہے، لیکن سورۃ فاتحہ ایک عظیم سورت ہے اور واحد سورت ہے۔ اب جس سورت کو بھی اس کے بعد پڑھیں گے اس کا مضمون اس کے ساتھ مل جائے گا۔ ہر سورت، سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ بقرہ پڑھ لیں، سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ فیل پڑھ لیں، سورۃ قریش پڑھ لیں، جو بھی سورت آپ پڑھیں گے سورۃ فاتحہ کے بعد اس کا مضمون سورۃ فاتحہ کے مضمون کے ساتھ مل جائے گا۔ اس کے مضمون کو کھولنے والی سورۃ فاتحہ ہے، یہ وہ عظیم سورت ہے۔ اور دوسرا اس کا جو مشہور نام ہے وہ کیا ہے؟ ام الکتاب، ام القرآن۔ ام کہتے ہیں ماں کو، اور عربی زبان میں وہ چیز جس کے تابع یا جس کے ماتحت بہت سی چیزیں ہوں اس کے لیے لوگ عربی میں ام کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں ہمارے دماغ کے ارد گرد کی جھلی ہوتی ہے، ابھی اس کو ام الرأس کہتے ہیں، اس کے اندر دماغ ہوتا ہے۔ مکہ المکرمہ کا کیا نام ہے؟ ام القریٰ، ام القریٰ، چونکہ یہ مکہ وہ عظیم شہر ہے کہ ساری بستیاں اس کے ماتحت ہیں،
یہ واحد سے ایسے پوری دنیا میں آپ جہاں بھی جائیں گے جب نماز کا وقت آئے گا کدھر رخ کریں گے؟ ام القرآن کی طرف، ساری بستیاں اس کے ماتحت ہیں۔ پہلے مکہ اللہ نے بنایا، اس کے زمین وہاں سے پھیلائی گئی اور اس کے بعد باقی زمین پھیلائی گئی۔ تو ام جس کے تحت ماتحت ساری چیزیں ہوں، تو سورہ فاتحہ کا نام ام الکتاب، ام القرآن، یہ ساری کتاب اس کے ماتحت ہے۔ ساری کتاب کا مضمون اس سورت کے اندر مل جائے گا۔ نماز اس سے شروع ہوتی ہے، قرآن اس سے شروع ہوتا ہے، قرآن کے معانی، مفاہیم، مضمون، مضامین سب اس سورت کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اس کا ایک مشہور نام سبع المثانی، سات آیات بار بار دہرائی جاتی ہیں سارا دن۔ یعنی یہ سورت وہ عظیم سورت ہے کہ ہر مسلمان اس کو یاد کرتا ہے، اور میں اگر دوسرے لفظ میں کہوں کہ کوئی شخص اس وقت تک مسلمان کہلائی نہیں سکتا جب تک اس سورت کو یاد نہ کر لے۔ تو یہ یعنی اسلام کی معیار بنا دی گئی ہے، کیونکہ یہ سورت جو ہے یہ اس کا نام سورۃ الصلاۃ ہے، نماز، اس کے بغیر نماز ہوتی نہیں۔ اس کا نام سورۃ الصلاۃ قرار دیا گیا، سورۃ الصلاۃ یعنی نماز۔ اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتے ہیں، قسمت الصلاۃ بینی وبین عبدی نصفین، میں نے نماز یعنی صلاۃ کو، یہاں صلاۃ سے مراد حدیث قدسی میں نماز، صلاۃ سے مراد سورۃ فاتحہ، اللہ فرماتے ہیں میں نے صلاۃ کو اپنے اور بندے کے درمیان آدھی آدھی تقسیم کر دیا ہے۔ آدھی یعنی آپ جانتے ہیں سورۃ فاتحہ کتنی آیات ہیں؟ 7 آیات۔ پہلی آیت کون سی ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، بعض کہتے ہیں بسم اللہ ہے، اس پہ تھوڑا اختلاف ہے علماء میں، لیکن صحیح بات کیا ہے؟ اس حدیث قدسی کے اندر بھی اللہ خود فرماتے ہیں قسمت الصلاۃ بینی وبین عبدی نصفین، اس میں اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتے ہیں اذا قال عبدی الحمدللہ رب العالمین، جب انسان کہتا ہے الحمدللہ، تو اللہ تعالیٰ حدیث قدسی میں خود اس سورت کا آغاز الحمد سے کر رہے ہیں۔ اور ویسے بھی 7 آیات ہیں، پہلی 3 آیات کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے، آخری 3 آیات کا تعلق بندے کے ساتھ ہے، جو درمیانی آیات ہیں، ایاک نعبد وایاک نستعین، اللہ اس کے بارے کیا کہتے ہیں کہ ہذا بینی وبین عبدی، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے۔ جب آپ کہتے ہیں نا کہ الحمدللہ رب العالمین، اللہ کہتے ہیں حمدنی عبدی۔ یہ کتنی عظیم سورت ہے کہ جب ہم پڑھتے ہیں اللہ باقاعدہ اس کا جواب دیتے ہیں۔ یعنی آپ اگر دل چاہیں کہ میں اپنے مولا سے ہم کلام ہوں، اللہ سے باتیں کروں، اس سورت کو پڑھا کریں۔ جب بھی آپ پڑھیں گے نماز میں یا نماز کے علاوہ، محبت سے پڑھیں، اس کے مفہوم کو سوچ کر پڑھیں، جب بھی آپ کہیں گے الحمدللہ رب العالمین، اللہ اس کا جواب دیں گے کیا؟ حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی، حمد بیان کی۔ ہم ان چیز کی تشریح کریں گے، یہ تعریف کا لفظ ہے، یہ بہت چھوٹا لفظ ہے، حمد یہ ایسا پیارا لفظ ہے کہ اس کا کسی زبان میں ترجمہ ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ تو ہم صرف مجبوری ہیں، ہمارے پاس کوئی اور موضوع لفظ ہی نہیں ہے اس کو بیان کرنے کے، اس لیے ہم اس کو تعریف اس کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ جب آدمی کہتا ہے الرحمن الرحیم، اللہ کہتے ہیں اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری ثنا بیان کی۔ جب آدمی کہتا ہے مالک یوم الدین، اللہ کہتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ جب آدمی کہتا ہے ایاک نعبد وایاک نستعین، اے اللہ ہم صرف اور صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں، اللہ کیا کہتے ہیں کہ ھذا بینی وبین عبدی، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، ولعبدی ما سأل، اور میرے بندہ جو بھی مانگتا ہے میں اس کو عطا فرماؤں۔ دیکھو اللہ ہم کلام ہو رہے ہیں، ہم جو پڑھ رہے ہیں، اسی لیے تو یہ انداز موضوع نہیں ہے جو ہمارے یہاں بعض آئمہ کرتے ہیں، اس کو فاتحہ شروع کرتے ہیں اور 3-4 آیات پڑھ کر سانس لیتے ہیں، اس سنت کے خلاف۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین ثم مکث، پھر آپ رک جاتے ہیں الرحمن الرحیم، پھر آپ رک جاتے ہیں مالک یوم الدین، پھر آپ ٹھہر جاتے ہیں۔ ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا یہ سنت ہے، کہ اللہ ہر آیت کے بعد آپ جواب دے رہے ہیں، اور آپ اکٹھی 3-4 آیتیں سنت کے بھی خلاف ہے اور اس کے ادب و احترام کے بھی منافی ہے۔
جب آدمی کہتا ہے اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تو اللہ کہتے ہیں هذا لعبدي ولعبدي ما سأل یہ بندے کے لیے ہے اور بندہ جو بھی مانگتا ہے اس کو عطا فرماؤں. تو میرے بھائیو یہ ہے وہ عظیم صورت جس کو نہ اللہ نے خود الصلاۃ قرار دیا نماز, یہ اسی کا نام نماز ہے, اسی لیے اس کو سورۃ الکافیہ بھی کہتے ہیں. کافیہ یعنی کافیہ سے معنی کیا ہے کہ سارا آپ قرآن پڑھ لیں, نماز میں سارا قرآن پڑھ لیں, یہ نہ پڑھیں نماز ہو جائے گی آپ کی نماز نہیں, یہ کافیہ ہے. یہ اکیلے پڑھ لیں, کوئی سورت اور نہ پڑھیں, آپ کی نماز تب بھی کامل ہے, پورے قرآن سے ہی کافی ہے, پورے قرآن کو کفایت کر جاتی ہے, اس کے بغیر نماز نہیں ہے, اس کے بغیر نماز کافی نہیں. یہ ہے وہ سورت کہ آپ کوئی اور سورت نہ بھی پڑھ لیں, صرف فاتحہ پڑھ لیں آپ کی نماز ہے, فاتحہ نہ پڑھیں پورا قرآن بھی پڑھ لیں آپ کی نماز کو. میں سے کہتا ہوں کہ یہ یعنی اس جیسے کلمہ لا الہ الا اللہ کسی کو نہیں آتا مسلمان نہیں ہے, دوسرے لفظ اس کو سورۃ فاتحہ نہیں آتی گویا وہ بھی مسلمان نہیں ہے, کیونکہ نماز کے بغیر ہے ہی نہیں, اور جب نماز نہیں پڑھتا کیا مسلمان ہو سکتا ہے. اسی طرح اس کا ایک نام القرآن العظیم, یعنی قرآن العظیم اس سورۃ کا نام بنا دیا گیا, کیونکہ پورے قرآن کے جو مضامین ہیں وہ اس سورۃ کے اندر پائے جاتے ہیں. اور اسی طرح سورت کا ایک نام سورت الرقیہ ہے, رقیہ دم, دم والی سورت. اگر ہم اس مفہوم کو سمجھ لیں ہماری بہت سی پریشانیاں ختم ہو جائیں. اس کو یہ دم اللہ کے نبی نے خود قرار دیا. ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ کی مشہور حدیث ہے کہ ایک مرتبہ نبی علیہ السلام کے بعد صحابہ کہیں سفر پہ گئے, راستے میں کہیں انہوں نے پڑاؤ کیا, ایک بستی کے پاس سے گزرے, بستی والوں سے انہوں نے کھانا مانگا, کیونکہ مہمان نوازی تو ویسے بھی فرض ہے اور عربوں کا یہ دستور تھا, لیکن ان بستی والوں نے ان کی مہمان نوازی سے انکار کر دیا. بخیل لوگ تھے, کنجوز تھے, انہوں نے صحابہ یا تو اسلام دشمنی کی بنا پر یا کنجوسی اور بخل کی بنا پر انہوں نے صحابہ کرام کی خاطر داری یا دماغ یا ان کی مہمان نوازی سے انکار کر دیا. اس کے بعد صحابہ کرام نے وہاں جو کہ پڑاؤ کیا تھا وہاں سے ایک بستی کی لونڈی ان کے پاس آئی کہ کیا تمہارے اندر کوئی ایسا شخص ہے جو دم کرنے والا ہو, ہمارے سردار کو بچھو نے کاٹ دیا ہے یا اس پر کوئی آسیب ہو گیا, اس پر روحانی کو کسر ہو گئی تو دم کی ضرورت ہے, کوئی دم کرنے والا ہے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم میں سے ایک شخص اٹھا, اس نے کہا میں دم کر سکتا ہوں. چنانچہ وہ دم کرنے گیا, اس نے ان کے سردار کو دیکھا, اس نے کہا تم لوگوں نے ہمیں کھانا نہیں دیا جو کہ تمہارا ایک اخلاقی فرض بنتا تھا, میں بھی اس وقت تک دم نہیں کروں گا جب تک تم بدلے مجھے کچھ نہ دو. تو کیا لوگے, میں تم سے بکریاں دوں گا. 30 بکریاں طے ہو گئی, 30 بکریاں, 30 بکریاں میں دوں گا دم کی وجہ سے, دم کرنے کی بنا پر. چنانچہ اس صحابی رسول نے دم کیا. اب آپ دیکھیے اس سورت کا دم کتنا پرتاثیر ہے. اب وہ سردار حدیث سے یہی ظاہر ہوتا ہے وہ مسلمان نہیں تھے, کیونکہ مسلمان ہوتے تو صحابہ کرام سے اب محبت کرتے. اکثر کئی نظریہ ہیں کہ معلوم یہ ہوتا ہے مسلمان بستی نہیں تھی, یا اگر مسلمان بھی تھی تو بخل ایک بہت بڑی خامی ہے, بخیل لوگ تھے, وہ اس کے اہل نہ تھے کہ قرآن کریم کی تاثیر جو ہوتی, لیکن اس کی تاثیر ایسی ہے کہ اس نافرمان یا اس کافر سردار پر بھی اس کا اثر ایسا ہوا کہ صحابی رسول نے دم کے سورۃ فاتحہ کا اس کی ساری تکلیف ختم ہوئی. اور حدیث کے الفاظ ہیں اس کا دم کیا ایسے ہو گیا جیسا کسی کی رسیاں کھل گئی ہوتی ہیں, اس کی ساری بیماری ختم ہو گئی. ان اس یقین کے ساتھ اس کا دم کیا جائے اپنے آپ کو, جب بھی تکلیف اس کو فاتحہ کے دم خود کریں اپنے آپ, کوئی ضرورت نہیں کسی راکی کے پاس, کسی دم والے کے پاس جانے کی, خود پڑھیں اس کو بار بار. اور جب وہ صحابی سے واپس آیا صحابہ کرام سارا واقعہ کہہ کے صحابہ حیران ہوئے, کہا تو نے کیا پڑھا؟ اس نے میں نے کچھ نہیں پڑھا سوائے اس کو فاتحہ کے, میں نے بار بار اسی کو پڑھ کے دم کیا, اللہ رب العالمین نے اس کی برکت سے اس سردار کو شفا عطا فرمائی. اور باقی صحابہ نے کہا کہ یہ بکریاں ہیں یہ تو ہم نہیں کھائیں گے جب تک نبی علیہ السلام سے پوچھنا نہیں. یہ صحابہ کرام کا ورا
ان کا تقویٰ، ان کی یہ احتیاط تھی کہ جب ذرا سی شک پڑ جاتی یہ کھانا جائز ہے یا ناجائز، وہ نہیں کھاتے. ہماری طرح نہیں ہے کہ سود لے جا رہے ہیں، مرغی دیے جا رہے ہیں، ہر حرام کام، اور سوچتے بھی نہیں یہ چیز جائز بھی ہے یا ناجائز ہے. آپ نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آنے والا ہے کہ آدمی کھانا کھائے گا اور وہ کوئی پرواہ نہیں کرے گا احلال ام من الحرام، کہ کیا یہ حلال ہے یا حرام سے، اس کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. قیامت کی نشانی ہے. صحابہ کرام نے بکریاں حلال جانور ہیں، باقاعدہ اس نے دم کیا ہے، کوئی اور کام نہیں کیا، پھر بھی صحابہ کرام نے کہا نہیں، جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ نہیں لیں گے جو اسلام سے، ہم اس کو نہیں کھائیں گے. آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، سارا واقعہ بن گیا. آپ نے کہا کوئی حرج نہیں اس میں، اور آپ نے فرمایا تم اس کو کھاؤ اور اس میں میرا بھی حصہ رکھو تاکہ ذہنوں سے شکوک و شبہات ان کے رفع ہو جائے. تو یہ دم ہے، یہ شفا ہے، اس کا ایک نام سورۃ الشفا ہے. یہ شفا، اس کے اندر شفا ہے. امام ابن قیم رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ الفاتحہ مدومنۃ للشفائین. اس سورۃ الفاتحہ کے اندر دو طرح کی شفا ہے، شفاء للابدان و شفاء للقلوب. جسموں کی شفا ہے، دلوں کی شفا ہے. ایک جسم کی شفا کیا؟ کوئی بیماری ہے، یعنی آپ کتنی بیماری ہمارے معاشرے میں، کینسر ہے، اللہ سب کو محفوظ رکھے، ڈائبٹیز ہے، شوگر ہے، اور کتنی بیماری ہے، ہر بیماری یعنی شفاء للابدان. جسم کی کوئی بیماری ہے، سر درد ہے، اس کا دم کرے گا. کوئی اور بیماری ہے، گھٹنوں کا درد ہے، جوڑوں کا درد ہے، کوئی تکلیف، اس کو پڑھ کر دم کریں آپ. اور شفاء للقلوب، دلوں کا، دلوں کا علاج. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ دلوں کی دو بڑی بیماریاں ہیں، دو بڑی بیماریاں، اذا اجتمع علی قلب واحد اہلکا. اگر دونوں بیماری کسی ایک دل میں جمع ہو جائیں، اس دل کو تباہ کر رکھ دیتی ہے. اور یہ سورۃ الفاتحہ ان دونوں بیماریوں کا علاج ہے. وہ دو بیماریاں کیا ہیں؟ ایک الریا، ریاکاری، شہرت کی بھوک، اور حرص، شو آف کرنا، دکھلاوا. اور دوسری بیماری الکبریا، تکبر. یہ دو بیماریاں اس کے اندر آ جائیں، سمجھو تباہ ہو برباد، اس کا دین ختم ہو کر رہ گیا. اور سورۃ الفاتحہ اس کا علاج ہے. ایک ہی آیت اس کا علاج، وہ کیا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین. ریا کا علاج کیا ہے؟ ایاک نعبد، اے اللہ صرف تیری خوشنودی کی خاطر عبادت کرتے، صرف تجھے راضی کرنے کے، تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرتے، نہ اپنی شہرت کے لیے کرتے ہیں، نہ کسی دکھلاوے کے لیے کرتے ہیں، نہ کسی اور کو پوجتے ہیں، اے اللہ صرف تو معبود ہے بس. انسان بات کر عبادت کرتا ہے، اپنی عبادت خود کر رہا ہوتا ہے، وہ کیا؟ اپنے دکھاوے کے لیے، اپنی جھوٹی تعریف کے لیے. تو اے اللہ صرف تو معبود ہے، یہ اخلاص ہے. اور اخلاص علاج ہے ریا کا. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، صرف تجھ سے مانگتے ہیں، یہ کبریائی تکبر کا علاج. اللہ تو داتا ہے، اے اللہ ہم محتاج ہیں، اے اللہ ہم عاجز بندے، اے اللہ ہم فقیر ہیں، اے اللہ تو غنی ہے، ہم تو محتاج ہیں. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے انسان تم سب محتاج ہو اللہ کے. جو اس یقین سے، اس عقیدے سے سورۃ فاتحہ پڑھتا ہے، سمجھو اس کی ساری بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں. تو یہ سورۃ فاتحہ یہ شفا ہے، دلوں کی شفا، جسموں کی شفا ہے. اور سورۃ فاتحہ اللہ رب العالمین طرف سے ایک عظیم انعام ہے اس امت کے لیے. تو اس کے معنی پر غور کریں، ہم اس کے معنی کو جانیں. انشاءاللہ ہم اپنے اگلے درس میں سورۃ فاتحہ کی تشریح کریں گے، اس کا ترجمہ، اس کی مختصر تفسیر کریں گے، تاکہ ہم جب نماز میں پڑھتے ہیں ہمیں پتہ ہو اس میں اللہ نے کیا بیان کیا. جب بھی نماز میں سورۃ فاتحہ پڑھیں، اس کے معنی پر غور، ایک ایک لفظ قابل غور ہے، ایک ایک لفظ کے اندر معنی کا سمندر ہے. ایک ایک لفظ میں اللہ ہم سے بہت بڑی باتیں بیان کر رہے ہیں. اور جو آخری بات سورۃ الفاتحہ کے حوالہ سے، کہ ہر شخص یہ بات مانتا ہے کہ سورۃ الفاتحہ کی نماز کا حصہ ہے. ہر شخص جو پڑھتے ہیں، جو نہیں پڑھتے وہ بھی کہتے ہیں اس کے بغیر نماز نہیں. کیونکہ واضح حدیث ہے اپنے میں کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہے. واضح حدیث بخاری کے اندر بھی، مسلم کے اندر بھی، کوئی بھی ان کا انکار نہیں کرتا. لیکن ایک مسئلہ کیا ہے
کہ پڑھتے بھی نہیں ہیں، جب امام بلند آواز سے پڑھ رہا ہو